बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह की किस्त नंबर 19 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, एक मरतबा बसरा के मशाइख में एक बुजुर्ग हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह के पास आए और गुफ्तगू के दौरान ज्यादातर वक्त दुनिया की शिकायत करते रहे। हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, मालूम होता है कि आपको दुनिया से बहुत उन्स है, क्योंकि जिस शख्स को जिस चीज से ज्यादा उन्स मोहब्बत होती है वो इसका बहुत ज्यादा जिक्र करता है। इसलिए अगर आपको दुनिया से मोहब्बत ना होती तो आप इसका कभी भी इस कदर जिक्र ना करते। आपकी ये बात सुनकर वो बुजुर्ग खामोश हो गया और फिर आपके सामने दुनिया की शिकायत ना की। एक बुजुर्ग फरमाते हैं कि मैं बाजार में गया, मेरे साथ एक हबशी लौंडी थी। मैंने इसे बाजार में एक जगह बैठाया और कहा, मेरे आने तक यहीं रहना। वो वहां से चली गई और मैं जब वापस लौट कर आया तो इसे ना पाया। मैं इस पर बहुत गुस्सा होकर घर आ गया। वो लौंडी मेरे पास आई और कहा, ए आका, तुम मुझ पर जल्दी ना करो। तुमने मुझे ऐसी कौम के पास बिठाया जो अल्लाह ताला का जिक्र नहीं करते थे। मुझे डर लगा कि कहीं वो अल्लाह ताला के अजाब से जमीन में न धंस जाए और मैं भी इनके साथ धंस जाऊं। मैंने कहा, इस उम्मत से इनके नबी की बरकत से दशना उठ गया है। इसने कहा कि अगरचे खस्त मकानी जाता रहा है लेकिन खसफ कलूबे बाकी है। ऐ वो शख्स जिसका कल्ब और मार का खसफ हो गया और वो अभी तक अपनी बला और कुरब से गाफिल है, जल्दी परहेज में मशगूल हो जा और अपनी मौत और फना से पहले अपना तदारक कर। फिर चंद इशार पड़े। बाहर का खुशगवार मौसम था मगर आप फिर भी घर के अंदर ही पड़ी रहती थी, बाहर ना आती थी। एक खिदमत गुजार खतून ने कहा, आप बाहर आकर साना हकीकी कुदरत तो मुलाहजा फरमाएं। आपने जवाब दिया तो एक मरतबा अंदर आकर खुद साया हकीकी को देख। मेरा काम साया को देखता है ना कि मन्नत को। एक रोज हजरत राबिया बसरी कहीं से गुजर रही थी तो देखा वहां एक शख्स जन्नत का जिक्र कर रहा है। आप रुक गई और फरमाया, मियाँ खुदा से डरो। तुम कब तक बंदगाने खुदा को खुदा की मोहब्बत से गाफल रखोगे? तुमको चाहिए कि पहले अपने खुदा की मोहब्बत की तालीम दो और फिर जन्नत का शौक दिलाओ। इस शख्स ने राबिया बसरी की बात सुनी तो नाक मुंह चढ़ाई और तनका बोला, हद तक अमेज लजे में बोला, ए दीवानी, जा अपना रास्ता ले। हजरत राबिया बसरी ने कहा, मैं तो दीवानी नहीं हूं मगर तू दीवाना जरूर है कि राज की बात ना समझ सका। अरे जन्नत तो कैद खाना है और मुसीबत का घर है। अगर वहां अल्लाह ताला का कुर्ब मैसर ना हो तो क्या तुम ले आओ? क्या हाल नहीं सुना कि जब तक इन पर खुदा का साया रहा कैसे आराम से जन्नत में रहा, मेवाखोरी करते रहोगे और जिस वक्त खता कर बैठे और शजर ममनुआ का फल खा लिया तो खुदा की शफकत का साया सर से उठ जाएगा। तो वही जन्नत आदम अलैहिस्सलाम के लिए कैद खाना और मुसीबत का घर बनकर रह गई थी। फिर कहा, क्या तुम्हें इब्राहिम खलीलुल्लाह का हाल मालूम नहीं कि जब वो मोहब्बत इलाही में पूरे उतरे और आग में डाले गए तो वो आग इनके लिए जन्नत और अफियत बन गई थी। बस पहले जन्नत के मालिक से मोहब्बत पैदा करो, फिर जन्नत में जाने की आरज़ू करो। ऐसी जन्नत में जाकर क्या लोगे जहां तुम पर खुदा का साया ना हो। अगर जन्नत किसी मुशाक को मिल जाए मगर दीदार इलाही नसीब ना हो तो ऐसी जन्नत किस काम की। और अगर आशिकों को दोज़ख मिले और वहां दीदार इलाही नसीब हो तो ऐसी दोज़ख इस तरह की जन्नत से लाख दर्जे बेहतर। इसे शौक से ले लो दुनिया का महाफिया और इस सारी कायनात में अगर कुछ है तो वो इश्क इलाही है। हजरत मालिक बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाते हैं कि एक मरतबा मैं हजरत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात करने की गर्ज से आपके यहाँ पहुंचा तो देखा कि आपके पास एक वो सीधा सी चटाई है जिस पर
اینٹ کا تکیہ بنا کر آرام فرماتی ہیں۔ مٹی کا ایک ٹوٹا ہوا لوٹا ہے جس سے آپ پانی بھی پیتی ہیں اور وضو بھی فرماتی ہیں۔ یہ دیکھ کر میں نے آپ سے کہا بہت سے امیر آدمی میرے سے جاننے والے ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کے لیے ان سے کچھ طلب کروں۔ میری بات سن کر آپ نے مجھ سے سوال کیا، کیا تم اور مجھے دولت مندوں کو روزی دینے والی ایک ہی ذات نہیں ہے؟ میں نے کہا سب کی روزی رساں تو ایک ہی ذات باری تعالیٰ ہے۔ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تو پھر کیا اس ذات باری نے درویشوں کو ان کی غربت کے باعث فراموش کر دیا اور دولت مندوں کو رزق دینا اسے یاد رہ گیا؟ میں نے کہا نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ارشاد فرمایا جب وہ ذات باری تعالیٰ ہر ایک کی ضرورت سے آگاہ ہے تو جانتی ہو تو پھر ہمیں یاد دلانے کی کیا ضرورت ہے، اور ہمیں تو اس کی رضا میں راضی رہنا چاہیے۔ ایک مرتبہ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ آج آپ مجھے وہ باتیں بتائیں جو آپ نے کسی کتاب یا عالم کے وسیلے سے حاصل نہ کی بلکہ براہ راست آپ تک پہنچی ہوں۔ ان کی بات سن کر حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہ تھوڑی دیر تک خاموش رہی، پھر فرمایا میں نے ایک مرتبہ اپنی ضرورت کی اشیاء خریدنے کی غرض سے اپنے ہاتھ سے بنی ہوئی چند رسیاں فروخت کی۔ خریدار نے مجھے اس کے عوض 2 درم دیے تو میں نے 1 درم اپنے دائیں ہاتھ میں پکڑ لیا اور دوسرا اپنے بائیں ہاتھ میں پکڑ لیا۔ مجھے اس بات کا خدشہ تھا کہ کہیں ایک ہی ہاتھ میں دونوں درم لینے سے میں گمراہ نہ ہو جاؤں۔ آپ کا مطلب یہ تھا کہ کہیں مال کی کثرت سے بحث گمراہ نہ ہو جاؤں۔ روایت ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک جوان تھے جن کے حسن کا ہم پلہ اس زمانے میں کوئی نہ تھا، بہت خوبصورت تھے۔ یہ شاید پٹاریاں بجایا کرتے تھے۔ ایک دن وہ پٹیاریاں لیے گھوم رہے تھے کہ ایک عورت کسی بادشاہ کے ہاں سے نکلی، جب اسے دیکھا تو دوڑی ہوئی اندر گئی اور بادشاہ زادی سے کہا کہ میں نے ایک جوان کو پٹاریاں بیچتے ہوئے دروازے پر دیکھا، ایسا خوبصورت آدمی کبھی نظر نہیں آیا۔ شہزادی نے کہا اسے بلا لاؤ۔ اس نے باہر نکل کر اس جوان سے کہا اے جوان اندر آؤ، ہم بھی خریدیں گے۔ جب وہ اندر داخل ہوا تو اس نے دروازہ بند کر لیا، پھر دوسرے دروازہ میں داخل ہوا، اسی طرح 3 دروازے داخل ہوا اور اس نے دروازہ بند کیا۔ پھر شہزادی نور چہرہ کھولے ہوئے اس کے سامنے آئی۔ اس جوان نے کہا اپنی ضرورت کی چیز خرید لو تو میں جاؤں؟ اس نے کہا ہم نے خریدنے کو نہیں بلایا بلکہ اپنے نفس کی حاجت پوری کرنے کو بلایا۔ اس نے کہا خدا سے ڈرو۔ اس نے کہا کہ اگر تو ایسا نہیں کرے گا تو میں بادشاہ سے کہوں گی کہ تو بدکاری کے ارادہ سے میرے گھر میں گھس آیا۔ اس نے اسے نصیحت کی مگر وہ نہ مانی۔ پھر اس نے کہا میرے واسطے وضو کے لیے پانی چاہیے۔ کہنے لگی مجھ سے بہانہ نہ کر، اور لونے سے کہا اس کے واسطے چھت پر وضو کا پانی رکھ دو جہاں سے یہ کسی طرح بھاگ نہ سکے۔ وہ چھت زمین سے 40 گز اونچی تھی۔ جب اوپر پہنچا تو کہنے لگا یا اللہ، مجھے برے کام پر مجبور نہ کیا جاتا ہے، لیکن میں اپنے آپ کو یہاں سے گرا دینا ارتکاب گناہ سے اچھا جانتا ہوں۔ پھر بسم اللہ پڑھ کر چھت سے کود پڑا۔ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتہ بھیجا جس نے اس کا بازو پکڑ کر زمین پر کھڑا کر دیا، اسے کچھ تکلیف نہ ہونے پائی۔ پھر دعا کی اے اللہ، اگر تو چاہے مجھے بغیر اس تجارت کے بھی روزی دے سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے پاس سونے کی ایک تھیلی بھیجی۔ اس نے اس میں سے اس سونے کی تھیلی میں سے جتنا اس کے کپڑے میں سما لیا، پھر کہا الہی اگر یہ میری دنیا کی روزی ہے تو اس میں مجھے برکت دے، اور اگر اس کے بدلے میرا آخری ثواب کم ہو جائے تو مجھے اس کی ضرورت نہیں۔ تو آواز دی گئی کہ یہ ایک جز ہے اس صبر کا جس کو تو نے چھت پہ سے گرتے وقت اختیار کیا تھا۔ کہا اللہ، میرا آخری ثواب گھٹانے والی چیز مجھے بالکل درکار نہیں ہے۔ چنانچہ وہ سونا اس سے پھیر لیا گیا، اور شیطان سے کہا گیا کہ تو نے اسے چھت پر سے گرتے وقت کیوں نہ بہکایا
کہنے لگا کہ میں اس شخص کو کیوں کر بکاتا جس نے اللہ تعالیٰ کے واسطے اپنی جان خرچ کر دی. خدا ان پر رحم کرے اور ہمیں ان کی برکت سے مستفیض کرے. تو دوستو اس کے ساتھ ہی آج ہم اجازت چاہتے ہیں. کل تک لیے کل انشاءاللہ تعالیٰ اگلی قسط حاضر ہوگی. اللہ حافظ.